मेरे हाथ ना मार दे, चल बस। गर्मी भी बहुत ज़्यादा थी आज और हमने घर के काम भी बहुत सारे किए हैं। जो रोज़ की रूटीन के होते हैं वो तो चलते ही रहते हैं, लेकिन आज हमने रूटीन से हट के काम किया है कि कल हमारे घर कुछ मेहमान भी आने हैं और ईद के भी कोई नहीं दिन रह गया, जुल्हज का चाँद नज़र आ गया है। आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो, अल्लाह पाक सबको खुशियाँ नसीब करें, आमीन। तो इधर हमने आज सारी जगह खाली कर ली है, चारपाइयाँ बाहर निकाल ली हैं। बेड जो है ना इतना बड़ा था वो हम नहीं निकाल सके, तो इसका फ़र्श हमने धो दिया है। अब वैसे ना अंदर ठंडा ठंडा भी लग रहा है और बिल्कुल मट्टी साफ़ हो गई है। पहले जब मैं इधर झाड़ू लगाती हूँ ना तो मेरे लिए बहुत मुश्किल होती है, जो मट्टी होती है सारी उड़ के मेरे ऊपर भी आ जाती है और चीज़ों के ऊपर भी चली जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह से हम भी बिल्कुल ठीक हैं। और हमारी दुआ होती है कि हमारे देखने वाले जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हमेशा हंसते मुस्कुराते रहें, आमीन सुम आमीन। तो इस नेक दुआ के साथ आज के व्लॉग को शुरू करते हैं। तो माशाल्लाह घर की सफाइयाँ तो बंदा जितनी मर्ज़ी कर ले उतनी ही कम होती हैं। पहले भी जब मिस्त्री लगे हुए थे उसके बाद हमने सारी सेटिंग की, घर को प्यारा बनाया और अब ईद से पहले पहले हमें इसको मज़ीद प्यारा बनाना है। तो ये वैसे फ़र्श तो मैंने कुछ दिन बाद धोना था क्योंकि रोज़ तेज़ हवा चलती है तो फिर दोबारा से मिट्टी आ जाएगी। ईद के भी समझ लें कि 9 दिन या 8 दिन पड़े हैं बस। तो मैंने कहा था 2-3 दिन पहले धोऊंगी ईद से, लेकिन एकदम से हमें पता चला कि हमारे घर कुछ मेहमान भी आ रहे हैं बुध वाले दिन, आज मंगल का दिन है, तो इसीलिए फिर हमने कहा कि फ़र्श धो लेते हैं। ईद से पहले अगर ख़राब हो गया देखेंगे तो फिर दोबारा से धो लेंगे। मेहमान भी अल्लाह पाक की रहमत है ना, ईद की भी खुशी होती है और मेहमानों की भी खुशी होती है, तो इसीलिए फिर आज हमने इसका फ़र्श धो दिया है। बस जल्दी जल्दी में धोया, सारी चीज़ें जो बाहर नहीं निकालने वाली थी वो यहाँ पर रख दी हैं और फ़र्श को साफ़ कर लिया। सुबह में इसको सही बारीकी से झाड़ू मारूंगी, दीवारों से भी और नीचे सेन से भी, और चीज़ें सारी झाड़ के रख दूंगी, फिर ये सही हो जाएगा। समझ लें भी मोटा मोटा काम किया और बाकी बारीकी वाला मैं सुबह कर लूँगी। अभी मैं जूता बाहर उतार के आई थी क्योंकि मिट्टी ना चली जाए अंदर, और पानी सारा चला गया दरख्तों में। दरख्त भी आज अच्छे भर गए हैं पानी से क्योंकि यहाँ पर हमने आज कपड़े भी बहुत ज़्यादा धोए हैं और फ़र्श भी धोए हैं, तो ये पानी देखिए इनको अच्छे से लग गया है। वैसे ये पानी इनके लिए ठीक है, पहले हम इन्हें पानी लगा ही नहीं रहे थे तो ऐसे ना मुरझा से गए थे, अब सही लग रहे हैं। दरख्तों को तो पानी लग ही गया है लेकिन ये सारा आगे भी जा रहा है। वैसे गर्मी में ये आसानी होती है कि पानी जिधर मर्ज़ी चला जाए, खुश्क हो जाता है, जगह बैठ जाती है। तो सुबह सुबह मैंने पूरे घर की सफाइयाँ की थी, पानी का छिड़काव नहीं किया क्योंकि सुबह फिर सारा पानी इस्तेमाल कर लेना, टैंकियाँ खाली हो जाती हैं। फिर बर्तन धोने से पहले
पानी नहीं होता, मतलब जब सोलर 9 बजे अब तो चल जाता है तो फिर हम मोटर चलाते हैं और टैंकियाँ भरते हैं। और अभी मुझे मोटर से याद आया कि हमने फ़र्श धोया था और टैंकी खाली हो गई होगी, तो अब मैं ना मोटर चला के टैंकी को भर लेती हूँ। अभी वैसे सोलर भी चल रहा है और शेयरिंग पर भी लगा हुआ है, लाइट भी है, तो टैंकी हम फुल कर लेते हैं। और आज हमने ना इधर जानवरों वाली साइड पर भी बहुत ज़्यादा सेटिंग की है। इनकी जगह तो पक्की कर ली थी, लेकिन वो सही से ऊपर रेता बराबर नहीं किया था। तो आज मुनीर भाई ने और मैंने मिल के ये उखरानी जो लकड़ वाली अब हम इस्तेमाल नहीं करते, ये भी इधर रख दी है एक कोने में करके। इधर से जगह सारी खाली कर ली है ताकि जब यहाँ पर धूप हो तो जानवर हम आसानी से ये बरामदे में खुले करके बांध लें। और अभी तो बाहर छाँव आ गई है ना, तो ये इधर कुछ बांधे हुए हैं जानवर और कुछ हमने इधर बांधे हुए हैं। और अब फर्श जो है ना सही से लग रहा है। ये नीचे ईंटें हैं इसकी, रेता अभी भी कुछ कुछ ऊपर है। जब जानवर ऊपर चलते हैं ना तो ये सही बैठ जाएगा। जो जो जगह दरमियान में से खाली होती है ईंटों वाली वो भर जाएगी, तो फिर हम मज़ीद रेता जो है ना पीछे कर लेंगे। और ये मैं अभी देख रही हूँ कि जो किले हैं जिनके साथ हम जानवर बांधते हैं वो कैसे तरतीब से लगाए हुए हैं, ये बिल्कुल लाइन में। और अभी असर का टाइम हो गया है, माशाल्लाह बिल्कुल साफ़ आसमान है, नीला नीला अच्छा लग रहा है। हवा तो नहीं चल रही, आज गर्मी सी बनी हुई थी सारा दिन, लेकिन कोई बात नहीं, गर्मी में भी आसानी होती है हमारे लिए और सर्दी में भी आसानी होती है। आसानी के साथ मुश्किल और मुश्किल के साथ फिर आसानी। तो गर्मी में ये आसानी होती है कि दिन बड़े होते हैं, धूप निकली होती है, बंदा कपड़े धो लेता है, बाकी भी जो काम होते हैं कर लेते हैं। और सर्दियों में ये होता है कि धूप नहीं निकलती, दिन छोटे होते हैं, काम इतने ज़्यादा बंदा कर नहीं पाता। और वैसे भी अल्लाह पाक की कुदरत है कि काम उस वक्त कम हो जाते हैं। मतलब इस तरह के काम जो हम गर्मियों में करते हैं ये नहीं होते, बस खाना खाया, नाश्ता किया, चूल्हे के पास बैठा और बिस्तरों में घुस गया, ये रूटीन होती है। तो आप सब कमेंट करके बताएं किन किन को गर्मी की रूटीन पसंद है और किन किन को सर्दी की। वैसे मुझे तो दोनों ही सही लगती है, मतलब सर्दी में सर्दी एंजॉय करो, गर्मी में गर्मी एंजॉय करो। अल्लाह पाक ने हमारे लिए बनाए हैं ये 4 मौसम, सर्दी, गर्मी, बहार, खिज़ां। बहार खिज़ां का भी फ़ायदा है कि पत्ते नए आते हैं बहार में, और खिज़ां में हर चीज़ झड़ जाती है और हमारी खुश्की भी उतर जाती है। तब वैसे ना जिल्द मतलब ख़राब सी होने लग जाती है ना। तो अल्लाह पाक की बनाई हुई हर चीज़ ही फ़ायदा मंद है, बस इंसान को मुतमईन होना चाहिए और खुश रहना चाहिए। अल्लाह पाक का शुक्र अदा करते रहना चाहिए कि उसने हमें इतनी इतनी सारी नेमतों से नवाजा। हम उन चीज़ों को एंजॉय करें और दूसरों को भी खुश रखें और ख़ुद भी खुश रहें। कपड़े जो आज हमने धोए हैं ना, ये इधर अभी कुछ खड़े हैं, वैसे खुश्क हो गए, मैं उतार लेती हूँ अब देखकर। अभी कुछ ही देर हुई है कि हमने कपड़े यहाँ पर डाले थे और खुश्क भी हो गए हैं, सारे ही उतार लूँगी, कंधे पे रख लेते हैं और उधर चल के ना मैं तय लगाऊंगी। दूसरे भी जो खुश्क हो गए थे सारे मैंने उतार के चारपाई के ऊपर रखे हुए, मैंने कहा एक ही दफ़ा तय लगा दूँगी। धूप ज़्यादा में नहीं, कपड़े खड़े करने चाहिए ना, कलर ख़राब हो जाता है। वैसे अभी तो इधर छाँव आ गई है, फिर भी मैंने यहाँ की सेटिंग करनी है तो पहले कपड़े उतार लेती हूँ। तो ये आज खिलारा फिर से बना हुआ है, सुबह सुबह नज़ीर भाई ने बना दिया है, क्योंकि जो हमारी दुकानें हैं ना उनका भी जो आखिरी काम रहता था वो अल्हम्दुलिल्लाह से अभी हो गया है। और मुझे लगता है टैंकी फुल हो गई है, आवाज़ आ रही है, जल्दी से मोटर पहले मैं बंद कर लूँ। बस मोटर बंद हो गई और अभी ना अम्मी जी आराम कर रहे हैं क्योंकि उन्होंने कपड़े धोए हैं। मैं तो बस सफाइयाँ ही करती रह जाती हूँ सारा दिन, दूसरे काम भी साथ साथ करवाती हूँ, तो सफाइयाँ ज़्यादा मेरे हिस्से में आती हैं। तो इसीलिए भी मैंने कहा अम्मी जी आप आराम करें, जो चीज़ें समेटने वाली है ना वो मैं समेट लेती हूँ। तो इधर से कुछ चीज़ें उठाई थी नज़ीर भाई ने। बाहर हमारा दुकानों में एक काम रहता था, अभी वो आधा हो गया है, आधा रह गया है। आधा सामान था
اتنا ہو گیا ہے، اور باقی آدھا سامان کزن بھائی کہہ رہے تھے، انہوں نے کیا کام، وہ کہہ رہے تھے کہ میں لے آؤں گا یا نذیر بھائی لوگوں نے لانا ہے۔ تو نذیر بھائی آج بھی گئے ہوئے، سائی وال کل بھی گئے ہوئے تھے، ساتھ میں کزن بھائی بھی گئے ہیں، تو اس لیے پھر گھر ایسے خالی خالی سا لگ رہا ہے۔ منیر بھائی ابو جی باہر والے گھر ہیں، تایا ابو نماز پڑھنے گئے ہیں، اور نذیر بھائی تو آئیں گے رات میں لیٹ، کل بھی بہت لیٹ آئے تھے، تقریباً 9:30 بجے یا 10 بجے رات کو۔ تو اسی لیے ادھر سے ہم نے جو کباڑ والی چیزیں تھیں نا وہ اٹھا کے آج ایک چیز بھی لی ہے۔ کہتے ہیں نا کہ کوئی بھی چیز ایسے نہیں ہوتی، اس کا کوئی نہ کوئی فائدہ ضرور ہوتا ہے۔ تو اسی طرح انسانوں میں سے بھی ہم اگر خامیاں نہیں ڈھونڈیں گے نا، ان کی خوبیوں پر جائیں گے تو زندگی آسان لگے گی۔ کھوئی ہوئی چیزوں سے زیادہ پائی ہوئی نعمتوں کا شکر ادا کریں تو زندگی آسان لگتی ہے۔ تو جو کباڑ والی چیزیں تھیں ٹوٹی پھوٹی، ان کو بھی ہم نے کام میں لایا، اور اس سے بھی اتنی اچھی چیزیں ہم نے لی۔ تو یہ چیزیں کام والی ہیں، ان کو میں نے سمیٹ کے رکھنا ہے ایک سائڈ پہ کر کے۔ پہلے میں نے صحیح کر کے رکھی ہوئی تھی، لیکن آج پھر کھلارا کر دیا، اور دن کو تو ادھر اتنی دھوپ تھی نا کہ مجھ سے نہیں ہوا یہ کام۔ میں نے کہا صبح سویرے کر لوں گی یا پھر شام کو کر لوں گی، تو یہ بس چیزیں سمیٹنے والی ہیں ادھر تو یہ میں سمیٹ لوں گی۔ ابھی تو ہم چلتے ہیں نا ادھر کچن والی چارپائی پہ، میں نے رکھے تھے کپڑے، یہ بھی ادھر ہی رکھ دیتی ہوں۔ اتنے سارے ہم نے نا 4-5 دن سے کپڑے نہیں دھوئے، تو اتنے زیادہ جمع ہو گئے ہیں۔ یہ پہلے خشک ہو گئے تھے، یہ میں نے ادھر رکھے، اور ابھی یہ والے ادھر رکھتی ہوں، اور یہ بھی مجھے لگتا ہے سارے خشک ہو گئے، یہ بھی اتار لیتے ہیں۔ اور ماشاءاللہ دیکھیں نا سبزی بھی اچھی ہو رہی ہے، یہ نکلی ہوئی ہے۔ اب ویسے مجھے تو ساری بھنڈی بھنڈی لگتی ہے، پر آپ سب کو دکھاتی ہوں قریب سے، آپ سب بتائیں کہ کیا کیا ہو رہا ہے۔ مزید جب بڑا ہو جائے گا نا پھر پتہ چل جائے گا۔ اور ابھی یہ بھی خشک ہو گیا، یہ ہم نے پردہ دھویا تھا، یہ ہمارے کمرہ جو ہے نا جس کا فرش آج دھویا ہے، تو یہ اس کا پردہ ہے۔ اب تو اس کا کلر صحیح لگ رہا ہے، لیکن نا اس کا کلر ٹھیک نہیں ہے، اس کو لگائیں گے نا 2 دن کے بعد پھر اس نے ویسا ہی ہو جانا ہے۔ تو اس کے ہم نے کپڑے لینے ہیں۔ ایک سسٹر جو کہہ رہی تھی کہ بیڈ شیٹ اور چارپائیوں کی چادریں ایک جیسی کریں پیاری لگیں گی، تو یہ ہم نے کرنی ہے، بس آہستہ آہستہ کر کے سارے کام ہو جاتے ہیں۔ سارے کپڑے خشک ہو گئے، اتنی زیادہ دھوپ ہے۔ پہلے تو بندہ ایک دن کپڑے دھوتا ہے، 2 دن دیکھتا رہتا ہے کب خشک ہوں گے کب ہوں گے، لیکن آج تو منٹ لگا ہے، سارے خشک ہو گئے ہیں۔ اور ابھی میں نے یہ سارے کپڑے تہہ لگا کے اپنی اپنی جگہ پر رکھنے، تایا ابو کے ان کے کمرے میں، ابو جی کے دوسرے کمرے میں، میرے دوسرے میں، نذیر بھائی کے دوسرے میں۔ تو یہ میرا بڑا کام ادھر ابھی پڑا ہوا ہے، لیکن جو باہر دھوپ میں چیزیں نا وہ پہلے میں دیکھ لوں یہ کام، تو پھر میں شام کو ادھر بیٹھ کے بھی کر لوں گی۔ اور ابھی شکر ہے کہ یہاں سے کچھ جگہ خشک ہو گئی ہے، پہلے تو بہت گیلی لگ رہی تھی، ایسے نا جیسے بندہ گر رہا تھا یہاں سے گزرنے میں بھی۔ کپڑے تو آج ہم نے دھوئے ہی دھوئے ہیں، لیکن فاطمہ نے بھی آج اپنے اس بالو کی قمیض دھوئی ہے، اور کتنی صاف ستھری دھوئی ہے، ابھی خشک بھی ہو گئی تھی، اور اس کو فاطمہ نے پہنا بھی دی ہے۔ یہ ویسے فاطمہ بالو نہیں ہے، دمبا ہے، جیسے ہم نے قربانی کے لیے رکھے ہوئے ہیں نا ویسا ہی لگتا ہے۔ اور یہ چھوٹا سا بالو جو ہے نا گفٹ آیا تھا جو باہر سے، یہ بھی ایک فاطمہ رکھتی ہے کھیلنے کے لیے باہر، اور یہ پارو رانی اپنے گھر سے لے کے آئی ہے، اور پارو رانی کی اس نے قمیض پہنی ہوئی ہے۔ فاطمہ آپ پڑھ کے آ گئی ہو ٹیوشن سے؟ پہلے اسکول گئی ہوئی تھی، پھر کھانا کھا کے ٹیوشن گئی ہے، اور ابھی بیٹھ کر کھیل رہی ہے۔ ماشاءاللہ سے ابھی غروب ہوتے سورج کا منظر ہے، اور میں نے چارپائیاں بھی باہر لگا دی ہیں، سارے کپڑے بھی سمیٹ لیے تھے، پنکھا بھی رکھ دیا ہے۔ ابو جی آ گئے، اس ٹائم ابو جی آ جاتے ہیں، جو ہمارے دمبے ہیں نا سارا دن ادھر باہر رکھتے ہیں، کبھی ان کو چرا لیتے ہیں اور کبھی پھر ادھر باندھ دیتے ہیں
کھلے میں، تو اس ٹائم پھر لے کر گھر آ جاتے ہیں۔ اور ابھی تایا وہ کھا رہے ہیں کھانا، لسی ہم نے بنائی ہے ٹھنڈی ٹھنڈی۔ کل بھی ہم نے کھانا بنا کے رکھا تھا نذیر بھائی کا، تو وہ کھا کر آئے، اتنا لیٹ آئے، تو آج پھر انہوں نے کہا کہ کھانا نہیں بنانا، ہم کھا کر آئیں گے، لیٹ ہو جائے گا۔ تو ادھر سے بھی جو چیزیں سمیٹنے والی تھی میں نے سمیٹ دی ہیں۔ اور یہ کپڑے جو ہے نا سرانوں کے، یہ ہم نے آج دھوئے تھے، تو وہ میں نے اوپر چڑھا دیے ہیں۔ اور ابھی اندھیرا ہو رہا ہے تو بلب ہم جلا دیتے ہیں۔ اور فرش آج بڑا اچھا لگ رہا ہے، ٹھنڈا ٹھنڈا، صبح اس کو میں زیادہ اچھا کر لوں گی۔ اور ادھر سے بھی جو چیزیں سمیٹنے والی تھی، کپڑے ادھر رکھنے والے تھے، وہ میں نے سارے رکھ دیے ہیں ترتیب سے، ساری چیزیں وغیرہ سمیٹ لی ہیں۔ اور ادھر سے بھی جو کھلانا تھا وہ بھی سارا اٹھا لیا ہے۔ اور ابھی میں آپ سب کو دکھاتی ہوں کہ جو ہم نے چیز نہیں لی ہے، تو وہ یہ ہے سیمٹ والا چولہا۔ باہر والے گھر میں بھی جب ہم نے جانا ہے تو ادھر بھی ایک چولہا رکھنا ہے، اور ویسے بھی گھر میں ایک اضافی چولہا ہو، بارش آ جاتی ہے بندہ اندر رکھ کے آسانی سے کھانا بنا لیتا ہے، تو یہ ہم نے لیا ہے۔ اور دن کو نا کولر میں پانی بھر کے رکھا تھا، ابھی تھوڑا سا پانی پڑا لیکن یہ گرم ہو گیا۔ سارا دن آج فریج کو اتنا نہیں ہم نے کھولا، تو اس کی کولنگ اچھی ہوئی ہے، اب روز ایسا کیا کریں گے۔ اور ادھر سے بھی چیزیں وغیرہ سمیٹ لی ہیں، چارپائیاں تو باہر نکال دی ہیں۔ طیب وہ بھی کھانا کھا کر چلے جائیں گے باہر، پھر منیر بھائی آئیں گے اور وہ یہاں پر کھانا کھائیں گے۔ اور ادھر سے امی جی آ رہے ہیں۔ امی آج کیا بنانا ہے؟ پوتر آج میرا دل کھانے تو کوئی نہیں، تے کھا بھی گئے نے، تاں پاروں روٹیاں دیندیاں پئیاں نے، تے میں آکھیا جیڑی برکی لینی ہے نے کھا لئی سے۔ چاول لے کر آئے ہیں، ابھی نمکین چاول بنانا ہے۔ آدھا کلو چاولاں دا لے آئے، تے میں آکھیا کسے کھانا ہو تے گراں کھا لئی سے، نہیں تو صبح کھا لئی سا۔ چلو ٹھیک ہے، ابھی مطلب سب کو اتنی زیادہ بھوک نہیں ہے، تو تھوڑا سا ہم نے کہا بنا لیتے ہیں۔ اور کچھ بوتلیں بھرنے والی تھی، برتن دھونے والے تھے، وہ میں نے سارا کام کاج سمیٹ لیا ہے۔ اور ابھی بس چاول پکاتے ہیں اور پھر کھاتے ہیں۔ اس ٹائم اور صبح صبح کے ٹائم گرمیوں میں زیادہ کام ہوتا ہے، اور میرا یہ کام تو رہ گیا، میں نے کہا پہلے نا وہ بڑے بڑے کام کر لوں، یہ تو میں ادھر پھر سمیٹ لوں گی رات کو لائٹ پر بھی۔ تو یہ ابھی میں سمیٹتی ہوں، اور تب تک منیر بھائی آ جائیں گے تو پھر انہیں کھانا وغیرہ دیں گے۔ اور آج میں دن کو 1 منٹ بھی نہیں بیٹھی، کیونکہ نذیر بھائی نہ ہو تو میرا کام زیادہ ہو جاتا ہے، ولاگ بنانا پھر لگانا، اس طرح کر کے نا بہت زیادہ کام بن جاتا ہے۔ کپڑے بھی امی جی کو میں نے دھلوائے تھے، اور باقی جو بھی کام تھا سارا میں نے ہیلپ کی، تو اس طرح نا بندہ تھک جاتا ہے۔ گرمیوں میں دن بڑے ہوتے ہیں اور مجھے پھر شام ہوتے ہی نیند آنا شروع ہو جاتی ہے۔ کل بھی نذیر بھائی آئے تھے تو میں سو گئی تھی، وہ کہتے اسے کیا ہوا، میں نے کہا کچھ نہیں ہوا، بس مجھے نیند آ رہی ہے۔ تو میری روٹین بنی ہوئی نا کہ میں جلدی ہی سو جاتی ہوں، تاکہ پھر بندہ صبح جلدی ہی اٹھ سکے۔ تو پھر ابھی بالکل شام ہو رہی ہے، سورج دیکھیے بالکل غروب ہو رہا ہے، اور جو کام کاج ہمارے رہ گئے ہیں وہ سمیٹتے ہیں، اور آج کی ویڈیو کو یہیں پر ختم کر دیں۔ آپ سب کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب بھی کر لیں۔ انشاءاللہ پھر ملتے ہیں اگلے ولاگ کے ساتھ، اور انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں کوشش کروں گی کہ سب آئیں، کیونکہ کام بہت زیادہ ہے نا، تو سارے اپنے اپنے کام میں ہوتے ہیں۔ ولاگ میں نہ منیر بھائی آئے ہیں نہ نذیر بھائی آئے ہیں، تو انشاءاللہ کام ختم ہو ہی جائیں گے تو پھر وہ بھی آیا کریں گے۔ تو انشاءاللہ پھر اگلے ولاگ میں ہی آپ سب سے ملیں گے، تب تک اپنا خیال رکھیں، ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ جیسا کہ یہ دیکھیں نا شام کو پرندے کوے اپنے گھر کو جا رہے ہیں، اپنا گھر تو اپنا ہی ہوتا ہے نا، اللہ پاک ہر ایک کو اپنا گھر دے، آمین۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں پھر، زندگی رہی تو تب تک کے لیے اللہ حافظ۔